پانچ چھ کمرے لگے ہوئے ہمارے تو فل خوش ہے باقی ہاں ہو گیا ان کو سر ہو گیا جی ایف سی والوں کو بتا دیا جی کیا سامنے دیکھیے اپنا کام کیجیے ربر کے لیے آپ کو ہمیں اس قسم کے کاموں کے لیے مجبور مت کریں اپنا کام کیجیے کوئی ڈسکشن نہیں کیمرے کام سے تو چپ نہیں تھا بعد میں